شاید مشروع علامہ اقبال نے فرمایا یہ شہادت کے الفت میں قدم رکھنا ہے، یہ شہادت کے الفت میں قدم رکھنا ہے، لوگ آسان سمجھتے ہیں مسلمان بنانا۔ آج ہم ان شہدائے آزادانی کا چہلو منا رہے ہیں، جناب ڈاکٹر سنگھ صدر حضرت اعظمی، جناب محمد عباس ایڈوکیٹ، میں ان کے پسماندگان کو جن میں ہم سب شامل ہیں، بالخصوص صوبائی رہنما یعنی کہ سرحد بجر ٹائر سنگھ حضرت قاضی صاحب، جناب صدر عباس صاحب اور ان کے تمام آبادے، چونکہ جو کعبہ خدا فرمائیں گے، میں آپ کی خدمت میں اپنا زبار باقردار بیرتن قائد آبسی الحمد المسلمین کی جانب سے فقط اتنا پیغام دینا چاہتا ہوں۔ ابھی چند روز قبل حسنین قانوی صاحب جب مرکز تشریف لائے اور قائد میں گزارتی خدمت میں پیش ہوئے اور کافی دیر تک اسی موضوع میں گفتگو ہوئی، تو تمام گفتگو کو لطف الباب یہ تھا کہ انہوں نے اس عہد کا ارادہ کیا کہ دو شہداء ہمارے آئی ایم آزر ایام آزر کے آخری دن 8 اکتوبر کو جامع شہادت پیش کر گئے، اور وہی فرمان انہوں نے کارڈ میں لکھا ہوا ہے اپنے چہلوں کے، انہوں نے فرمایا کہ ہم سارے بھی اگر مارے جائیں تو عزاداری کو ختم نہیں ہونے دیں گے۔ کہ دنیا کو یہ بابا کرنا چاہتے ہیں ہم، یاد رکھیں دنیا کہ ہم امن لوگ ہیں، ہم پاکستان سے محبت رکھنے والے لوگ ہیں، پاکستان ہم سب نے مل کے بنایا تھا اور ہم انشاءاللہ مل کے اس پاکستان کی حفاظت کریں گے۔ دنیا یاد رکھے کہ دہشت گردی، قتل و غارت گری، خودکش دھماکے، یہ ہمیں راہ روشنی سے پیچھے نہیں ہٹا سکتے۔ جو جملہ ہے وہ یہ ہے، ایک ہی جملہ ہے آقا مصطفیٰ کا، کہ دنیا یاد رکھے ہم کربلا والے ہیں، ہم کسی بلا سے نہیں ڈرا کرتے۔ آج شہدا کا چہلو ہے، میں یہ کہوں گا جس راہ میں انہوں نے جہاں کے نظرانے پیش کیے، قائد مدد جاتا آقا مصطفیٰ نے پہلے دن کہا تھا 10 فروری 1984 اسلام آباد کے مقام پہ خطیب آل محمد علامہ سید حضرت سنجیدی صاحب اس صدارت میں ہمارے کنونشن میں جملہ منتظم نبی صاحب موجود تھے ممبر پہ اسٹیج پہ دست راست کے قائد مدد جاتا آقا مصطفیٰ، آقا مصطفیٰ نے فرمایا کہ قوم اصحاب حسین کی طرح میرا ساتھ دے یا اصحاب مسلم کی طرح میرا ساتھ چھوڑ دے، جو میں نے عہد و پیمان کیا ہے کہ بلا عذاب کوئی آنکھ نہیں آنے دیں گے، اس عقیدے سے دستبردار ہوں گے اور نہ اس کے بارے میں کوئی سودا بازی کرے گی۔ آج چونکہ شہدا کا چہلو ہے، لہذا میں قائد محترم کے فرمان کے مطابق آپ کے ساتھ مل کے عہد و پیمان کرنا چاہتا ہوں کہ جو جلایا گیا اس کے میرے قسمت کی قسم، جو بہایا گیا اس خون حمیت کی قسم، آل احمد کی صرف جسم کی سستی ہوئی غیرت کی قسم، اور یعنی بے چار دیے آل رسالت کی قسم، قسم ان کی کہ جو لائی گئی بازاروں میں، قسم ان کی جو پھرائی گئی درباروں میں۔ جناب سیدہ یہ نہیں دیکھا کرتے کہ اس فضائے کی طرف آ رہا ہے، وہ بی بی جو شام سے آئی ہے، وہ بی بی جو کبیر سے آئی ہے، وہ یہ دیکھنے آئی ہے کہ میرے لال کا پوسا کون دینے آیا ہے۔ تو میں چونکہ مسجد پڑھنی ہے، میں تاکید کے طور پہ کہ ہمارا اپنا کوئی غم نہیں ہے، ہمارا ہر غم مدغم ہے اپنے آل محمد میں، لہذا میں تمام حاضرین مجلس کی خدمت میں ان کی پسماندگان کی خدمت شہدا کے آقا مصطفیٰ کی طرف سے فقط اتنا کہوں گا کہ آپ خوش نصیب ہیں کہ آپ کو تاکید کرنے والے اتنے سارے آئے ہیں، آپ کو رونے سے کوئی منع نہیں کر رہا۔ میرا سلام ہے کربلا کے سید سجاد پہ، جب بابا کو رویا تو شمر نے تازیانہ مارا، سگی میں روئی تو شمر نے تماچے مارے۔ ہاں عزاداروں، آؤ اس موقع پہ ہم فقط
اتنا پرسہ دے دے میں میرا دل چاہتا ہے میں سوچ رہا تھا کہ جب میں تاجے کے پیغام دوں تو پرسہ کس کر دوں تو اس وقت آپ کو آؤ میرا دل چاہتا اس کا پرسہ دوں کہ جسے ماں نے مدینے سے کہہ کے بھیجا تھا اب باس بات اگر جب تک تیرے دونوں کانوں کے دونوں ہاتھ سلامت ہیں زینب کی چادر اس غیر کا ہاتھ نہیں آئے گا بس میں نے اپنے پیر کا پیغام پہنچا دیا ان شاء اللہ ہم اس مشن عزاداری کو جائے تو ساری رکھیں گے مگر جس وجہ سے مارا گیا تھا وہ وجہ بھی ہے وہ سبب بھی ہے اور ان شاء اللہ باقی رہے گا بقار شاہ شہیدہ نے کربلا کے بدن یزید مور کا جیتا تھا جنگ ہار گیا شہید محمد عباس شہید کا سب نظر کا آدمی دنیا میں نہیں رہے امام باقر کے سامنے گولیوں سے چھلی کر دیا گیا جسم مگر مجھے بتائیے کیا عزاداری ہوتی ہے عزاداری جاری ہے انشاءاللہ جاری رہے گی ہم سب کچھ قربان کر دیں گے قسم عباس کے آپ نہیں آنے دیں گے اس لیے کہ ماں نے وعدہ لیا تھا کہ عباس مار اگر جب تک تیرے دونوں بازو سلامت ہیں زینب کی چادر کی زینب کا ہاتھ نہیں رہے گا سنت مندر وہ لکھنے والے صدر علی شہزاد بیٹھے ہوں یا سر مولا بن حمان بیٹھے ہوں تو اللہ مندر اللہ صلی صاحب برادر بزرگ ہے میرے میں ان کی استقبال کے لیے یہ جملہ کہہ کے جا رہا ہوں ان سے لے لیے تو میرے ان کا عباس صاحب آپ کتنا خوش نصیب ہیں آپ جناب کر کے آئے بھائی کا جنازہ اٹھایا مگر ہاں ام البنین نے پوچھا تھا بشیر سے یہ بتا میرا عباس لڑا تھا یا نہیں لڑا تھا تو کہا کبھی بھی مجھے اتنا پتا ہے جس جگہ سے حسین کے بچوں کا پانی گرا تھا نا وہاں عباس نے اپنے بازو پہنا دیے کہا بتاؤ ام البنین نے یہ بھی پوچھ رکھا یہ بتا کہ حسین پہلے شہید ہوا تھا یا عباس کہا بیوی پہلے تیرا بیٹا شہید ہوا تھا تو ایک مرتبہ عمر غنیم نے کہا نظر کی طرف دیکھ کے علی اب میں راضی ہوں اس لیے کہ اگر عباس کو مرنے کی اجازت مل جاتی تو کربلا کا منظر کچھ اور ہوتا عزادار رات میں خواب دیکھ رہا تھا اس خواب میں نے ایک عجیب واقعہ سنا میں آپ تک پہنچا رہا ہوں کہ حضرت عباس سے ایک مرتبہ ہوا جد مولا کی زری میں سید مہدی نے اپنے مولا عباس چودھری کے خطیب کو شیخ غلام حسین ان کے نام سے روک دیا کہ تم نے عجیب مسائل پڑھا ہے شیخ نے پڑھ دیا تھا کہ مولا عباس کی آنکھ پہ تیر لگا تھا سید مہدی کہتے ہیں کہ تو ایسے مسائل کیوں پڑھتا ہے جن کی تیرے پاس سند نہیں ہے بس میں آپ سے ڈیڑھ یا دو دن اور لینا چاہتا ہوں یہ عہد دل میں رکھو کہ ان شہدا کو خون لائے نہیں جانے دیں گے عزادارو جب سید مہدی نے کہا نا تم نے کیسے پڑھ دیا کہ عباس نے آپ سے تیر لگا شیخ ارشد شیخ کہتے ہیں کہ قبلا اگر ایسی بات ہے آئندہ نہیں بڑھوں گا ہاں رات کو سید مہدی جا کے سو گئے خواب میں جا دیکھا عزادارو ایک مرتبہ ایک بغیر بازو والی ہستی آئی ہے اور کہہ رہی ہے سید مہدی تو نے میرے ذاتی کو روک دیا کہ تم کربلا میں تھا کہ تم نے ایسی کچھ پر پیم دیا ہاں عزت آئے سید مہدی کہہ رہے ہیں مولا کو گستاخی ہو گئی ہے بس جو واقعہ میرے مولا عباس کا خود بتایا وہ میں آپ تک پہنچا رہا ہوں ہاں عزت آئے ایک مرتبہ مولا فرماتے ہیں سید مہدی نے کیا بتاؤں جب میں سکینہ کے لیے پانی لے کے آ رہا تھا نا تو ایک مرتبہ سکینہ میرا دایا بازو قلم کر دیا پھر میں بازا کا بایا بازو قلم ہو گیا میں نے مشق سکینہ کو دانتوں میں دبایا ایک مرتبہ چابکوں میں تیروں کی بارش تھی اگر جو اپنا خیال میں بیٹھا ہے اس نے اپنی مرضی ہے لیکن جو کربلا کے مقتل میں بیٹھا ہے ذہنی طور پر تیار ہے یہ جملہ سنو ان شاء اللہ رات کو بستر میں جا کر پوچھتا دوں گے ایک مرتبہ مولا نے فرمایا جب تیر چلے سکینہ میں لگا پانی بہ گیا میں دیر سے کہا اب عباس کے خیمے میں جانا نہیں چاہتا اگر آپ مولا فرما دوسرا تیر میری آنکھ میں آگے پرویش کر گیا میں نے سوچا میں تیر کو نکالوں میرے دونوں بازو جو نہیں تھے میں نے دونوں رانوں کے درمیان تیر کو دبا کے ایک مرتبہ جھنڈا دے کے بدن چھٹا کے نکالنا چاہا اس سکینے میں